अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मुग़ीस अली और आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। आज हम बात करेंगे शाहीन सहबाई साहब के कॉलम की। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का एक कॉलम लिखा है और आप शाहीन सहबाई साहब को जानते हैं। कई अरसे से वो इस सहाफ़त के हमारे उस्तादों में से उस्ताद हैं, बल्कि जितने भी जर्नलिस्ट यहाँ पर हैं उन सब के उस्तादों में से उस्ताद माने जाते हैं। काफ़ी उनका जर्नलिज़म में तजर्बा है और वो अपने तज्ज़िये और कॉलम लिखते रहते हैं। और हम देखते हैं कि जो भी उन्होंने प्रेडिक्शन की होती है या जो भी वो बात लिखते हैं वो ऑथेंटिक और उनके तजर्बे की बुनियाद पर होती है। और मैं तो उनको बहुत ज़्यादा पढ़ता हूँ, जब भी उनका कॉलम आता है मिस नहीं करता। आज भी एक उन्होंने कॉलम लिखा है और बहुत ज़बरदस्त किस्म की एक उन्होंने अपना तज़िया पेश किया है इस कॉलम में। तो मैं आपको वो कॉलम बताऊंगा कि उसमें है क्या और किस किस तरफ उन्होंने इशारा दिया है। ख़ास तौर पे मिड टर्म इलेक्शन के बारे में उन्होंने जिस तरह से अपने तज़िये को बुनियाद बनाकर एंड में उन्होंने कहा कि मिड टर्म इलेक्शन की तरफ इमरान खान साहब जा सकते हैं। और सेनेट इलेक्शन के बारे में बात की कि असल निगाहें जो हैं वो सेनेट इलेक्शन पर हैं। ये 18वीं तरमीम के बारे में बात की कि ये कब तक हो सकती है और ये क्यों बातें हो रही हैं। ये बहुत ज़बरदस्त और कमाल का उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है, कॉलम लिखा है। मैं तो पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगा और मैंने कहा कि आपके साथ भी शेयर करूं और जो बातें उन्होंने लिखी हैं उनके ऊपर थोड़ा सा मैं बात कर लूं। तो शुरू करते हैं। पहले उनका मैंने पॉइंट्स कुछ बनाए हैं, पूरा कॉलम तो शायद आपको पढ़ के ना सुनाऊं, लेकिन कुछ पॉइंट्स बनाए हैं जो हकीकी मायनों में बहुत अहम है और उस आर्टिकल के अंदर जो थे बहुत ही अहम है, वो मैंने रखे हैं आपके सामने। वो मज़ीद जो साथ है आपके साथ डिस्कस कर लूँगा, लेकिन शुरू जो करते हैं वो ये है कि 18वीं उन्होंने लिखा, शाहीन सहबाई साहब ने 18वीं तरमीम पर बहस इमरान खान की हिकमत अमली है। बदउनवान मुखालफिन को उलझाए रखना और मुक़्तदर हलकों को अपना हमनवा बनाए रखना, ये सब कुछ इस हिकमत अमली में शामिल है। उनका कहने का मकसद यह है कि 18वीं तरमीम जो बात हो रही है ये ऐसे बात नहीं हो रही, इसमें भी कुछ ना कुछ एक यूँ समझ लें कि कोई ना कोई बात है जिसमें यह है कि जो मुखालफिन हैं वो उलझे रहें और इमरान खान साहब की जो मुख्तलिफ हलकों के साथ भी जो उनके साथ यूँ समझ लें वर्किंग रिलेशन है वो बेहतर रहे। अब उन्होंने कहा कि नैब कवानीन में तरमीम का जो सुनकर शरीफ ख़ानदान की जो हैं वो रालें टपक रही हैं। उन्होंने कहा कि जो नैब कवानीन में जो अभी तब्दीली का सुन रहे हैं और कहा जा रहा है कि नैब कवानीन में तब्दील हो जाएंगे, मरीम नवाज़ की सज़ा ख़त्म हो जाएगी, नवाज़ शरीफ की सज़ा भी ख़त्म हो जाएगी। अब शरीफ ख़ानदान वो उनकी रालें टपक रही हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि शाहीन सहबाई साहब ने भेजा मैसेज इमरान खान साहब को, बहुत अहम मैसेज है ये। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने से पूछा कि ये जो सारे मामलात हैं जो आप कह रहे हैं कि छूट दे दी जाएगी, ये नैब कवानीन भी चेंज कर दिए जाएंगे, तो ये क्या मामला है। तो इमरान खान साहब का जवाब आया, उन्होंने कहा कि ये जो नैब कवानीन हैं इसमें तरमीम करना मेरी 24 साला जद्दोजहद पे पानी फेरने के मुतरादिफ है। तो ये तो एक क्लियर कट मैसेज हो गया इमरान खान साहब की जानिब से कि कोई नैब की जानिब से शरीफ ख़ानदान को तो रिलीफ नहीं मिलने वाला, ये सिवाय जो ये बातें घड़ी जा रही हैं इसके अलावा कुछ भी नहीं है। अब 18वीं तरमीम पर बहस का मतलब है कि 6 से 8 माह आसानी से गुजारे जाएं। ये आप फ़िक्रा नोट करें, 6 से 8 माह जो हैं आसानी से गुजारे जाएं। उसमें क्या क्या हैं, रमज़ानुल मुबारक है, ईद उल फितर है, मुहर्रम का महीना है, फिर वफाकी और सूबाई बजट है। ये सारा मामला भी चलता रहेगा, 18वीं तरमीम भी चलती रहेगी, 6 से 8 महीने चले जाएंगे। उसमें यह है कि जो उन्होंने लिखा कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम हो चुकी हैं, पाकिस्तान ने IMF की किस्तें नहीं देनी, आलमी इदारे पाकिस्तान की माली मदद भी करेंगे, यानी कि डॉलरों की पाकिस्तान के अंदर बहार होगी और डॉलर का भाव होगा। तो इमरान खान साहब को कोई चैलेंज नहीं होगा इस माशी लिहाज से। हाँ, अपोजिशन के लिहाज से चैलेंज था तो वो 18वीं तरमीम में उन्हें उलझाए रखेंगे और वो उसी में ही 6 से 8 माह अपने गुजार जाएंगे। उन्होंने कहा कि नैब कवानीन में तब्दीली का लॉलीपॉप जो है वो असल में अपोजिशन को मज़ाहमत से बचाएगा कि ये सुनते रहेंगे कि यार हमें छूट मिल रही है और हमें हमारा काम आसान हो जाएगा और सारे मामला सीधे हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि ये एक लॉलीपॉप है जो अपोजिशन को दिया जा रहा है। और मैं अभी यही बातें काफ़ी अर्से से कह रहा था, ये कह रहा था कि नैब कवानीन में अगर इमरान खान साहब ने नैब कवानीन चेंज करने हैं तो फिर इमरान खान साहब को हुकूमत में आने का कोई फ़ायदा नहीं था कि अगर इन चोरों ठगों को ही सज़ाएँ देने के बाद माफ़ कर देना है तो ये तो फिर किसी सूरत भी ना काबिल कबूल नहीं है।
کسی بھی تحریک انصاف کا سپورٹر بھی اس کو سپورٹ نہیں کرے گا. وہ بھی چاہتے ہیں کہ جو چور ہیں، جو ملک کو نوچ گئے کھا گئے، ان کا احتساب تو ہونا چاہیے. اگر ان کو معافی ہی دینی ہے تو پھر یہ احتساب کا ڈرامہ کیوں؟ پھر یہ احتساب نہیں ہونا چاہیے تھا، پھر انہیں ویسے ہی معافی دے دینی چاہیے تھی. وہ کہہ دینا چاہیے تھا کہ ہم ان کا احتساب نہیں کر سکتے، لیکن اگر ان کا احتساب کرنا ہے تو پھر مکمل احتساب کرنا پڑے گا. انہوں نے کہا کہ یہ لولی پاپ کے ساتھ یہ مرحلہ گزر جائے گا، پھر آ جائے گا 2020 میں سینٹ کا الیکشن. بڑا اہم انہوں نے نقطہ اٹھایا. انہوں نے کہا عمران خان صاحب یہ سارا معاملہ لے کے جا رہے ہیں سینٹ الیکشن کی طرف. سینٹ الیکشن جو ہے عمران خان کی حکومت کا ایک سنگ میل ہے، اور عمران خان صاحب کو اس کا بے صبری سے انتظار ہے کہ سینٹ الیکشن کا عمران خان صاحب کو بے صبری سے انتظار ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ سینٹ میں عمران خان صاحب کو ہو جائے گی اکثریت حاصل. ابھی عمران خان صاحب کی حکومت اور عمران خان پی ٹی آئی کو یوں سمجھ لیں کہ اکثریت نہیں ہے سینٹ میں. تو 2020 کا جو الیکشن ہوگا، صوبائی جو سیٹس ہیں وہ عمران خان صاحب کے پاس زیادہ ہیں، تو وہ کیا ہوگا کہ سینٹ میں ان کی جو اکثریت ہو جائے گی یہ سارے معاملات میں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ قانون سازی اور جو آئینی ترامیم ہیں اس میں قدرے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ بہت آسانی ہو جائے گی، قدرے انہوں نے کہا کہ آسانی سے کر لیں گے، وہ اس میں ذرا آزاد ہوں گے ترامیم کرنے میں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ الیکشن کے دوران اپوزیشن، یہ انہوں نے خدشہ ظاہر کیا ہے شاہین صاحبائی صاحب نے، کہ الیکشن کے دوران جو اپوزیشن ہے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ سے جو تعلقات ہیں وہ خراب کرنے کی کوشش کرے گی. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ عام الیکشن نہیں ہوتا، اس میں بڑے جھرلو پھر جاتے ہیں، بڑے اپسیٹ ہو جاتے ہیں، اور ایسے جنات آتے ہیں، موکلات آتے ہیں کہ ووٹ ادھر سے ادھر ہو جاتے ہیں، کسی کو سمجھ ہی نہیں آتی. تو انہوں نے کہا کہ یہ سارا معاملہ ہوگا، لیکن عمران خان صاحب کو اس پر بھی گہری نگاہ رکھنی ہونی ہوگی، کیونکہ اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ عمران خان کے تعلقات خراب ہوئے تو سینٹ میں عمران خان صاحب کو اکثریت نہیں مل پائے گی. یہ انہوں نے خیر نہیں لکھا، لیکن یہ میں اپنا ایک ساتھ میں جوڑ رہا ہوں، تجزیہ دے رہا ہوں کہ واقعی ہو سکتا ہے. لیکن نظر دور تک ایسا نظر نہیں آ رہا کہ عمران خان صاحب کے اسٹیبلشمنٹس کے ساتھ کوئی تعلقات خراب ہوں. لیکن اپوزیشن اور ان کے کچھ لوگ آپ کو پتہ جو بیانیہ بناتے ہیں وہ ضرور بنائیں گے کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا. پھر انہوں نے کہا کہ یہ ٹائیگر فورس جو عمران خان نے تیار کر لی ہے یہ لوگوں کے گھروں تک پہنچ جائے گی. عوام، بلڈرز، تاجر، جتنے بھی لوگ ہیں سب کو یہ خوش کریں گے اور ان کے ساتھ مل کر کام کریں گے، لوگوں کو ریلیف دے دیں گے. اس کے بعد مڈ ٹرم الیکشن کا اعلان عمران خان صاحب خود کر دیں گے، اور یہ الیکشن کا اعلان عمران خان صاحب اس وقت کریں گے جب اپوزیشن ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوگی. اپوزیشن بالکل یوں سمجھ لیں دیوار کے ساتھ لگ چکی ہوگی. پھر عمران خان صاحب کریں گے مڈ ٹرم الیکشن کا، اور اس وقت عمران خان صاحب کی جو مقبولیت ہے وہ عروج پر ہوگی، اور پھر اعلان کیا جائے گا مڈ ٹرم الیکشن کا. عمران خان صاحب دوبارہ سے منتخب ہو کر آئیں گے اور ایک مضبوط حکومت بنائیں گے جس کے ذریعے وہ ترمیم بھی کر سکیں گے اور ان کی بلیک میلنگ سے بھی بچ جائیں گے. کیونکہ ابھی تک انہوں نے لکھا شاہین صاحبائی صاحب نے، نو ڈیل، نو کمپرومائز، نو این آر او کے عہدے پر وہ قائم ہیں اور اپنی بات پر قائم ہیں عمران خان صاحب. وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے، اور یہی ان کی کامیابی کا ایک راز ہے، اور یہی انہیں ابھی تک مقبول بنا کر رکھے ہوئے ہے کہ وہ انہوں نے کہا کہ کچھ ایسی مسئلتیں تھیں جس کی وجہ سے اونچ نیچ آتی رہی، لیکن عمران خان صاحب کا جو سٹانس ہے وہ یہی ہے، نو ڈیل، نو کمپرومائز، نو این آر او. تو یہ شاہین صاحبائی صاحب کے الفاظ ہیں، یہ انہوں نے لکھے ہیں اپنے کالم میں. پھر انہوں نے جو آخری بات کی ہے وہ بہت اہم ہے اور سمجھنے کی ہے، اور ایک پلس پوائنٹ ہے عمران خان صاحب کا. وہ کیسے؟ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب ایک سپر سٹار ہیں، عالمی رہنماؤں سے ان کے جو مراسم ہیں وہ بڑے زبردست ہیں، لوگ ان کی بات سنتے ہیں، ان کا ایک امیج ہے، اچھا امیج ہے، اچھی پرسنالٹی ہے، اور وہ ایک صاف کو انسان ہے. سمجھ لیں کہ انہوں نے کہا کہ اگر یہ عالمی رہنماؤں کے ساتھ اپنے مراسم کا استعمال کرتے ہوئے عمران خان پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو سیکیورٹی جو پیراڈائم ہے یا دیگر معاملات ہیں اس میں فائدہ پہنچاتے ہیں، اور پاکستان کا جو یوں سمجھ لیں کہ جو مشکلات ہوتی ہیں اس کو حل کرانے میں خاص طور پہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے اس میں کردار ادا کرتے ہیں عمران خان صاحب ان مراسم کو استعمال کرتے ہوئے. اور زمینی حقائق کو دیکھا جائے تو وہ پاکستان میں جو ان کے ٹارگٹس ہیں اس کے صرف 50% ہی وہ حاصل کر لیتے ہیں، تو کوئی بھی شخص عمران خان کو چھو بھی نہیں سکتا.
انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان صاحب یہ سارے معاملات کرتے ہیں انٹرنیشنل طور پر، اور صرف پاکستان میں 50% اپنے اہداف اگر وہ حاصل کر لیتے ہیں، صرف 50%، تو کوئی شخص بھی انہیں چھو بھی نہیں سکتا۔ لیکن انہوں نے کہا کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عمران خان متکبر ہو جائیں اور ہر کسی سے وہ لڑائی کرنا شروع کر دیں، نہیں، اپنے آپ کو بچ کر چلیں۔ کہتے ہیں کہ جنگل میں جب ٹہنیاں نیچے ہوں تو سر نیچے کر کے جانا چاہیے، اور اگر زمین پر گری پڑی ہوں تو پھلانگ کر جانا چاہیے۔ یہ شاہین صاحبائی صاحب نے اینڈ میں یہ لکھا اپنے کالم کے۔ آپ اگر وہ کالم پڑھنا چاہیں تو ان کے ٹویٹر ہینڈل پر ان کا کالم ہے، 92 نیوز میں وہ لکھتے ہیں، وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن جو مجھے چیزیں اچھی لگی تھیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ مجھے آپ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دیکھیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔